میری سسٹر ہے اس کے ہاں لازمی ہو رہی ہیں کہ ہمیں کوئی وظیفہ یا کوئی سبق بتا رہے ہیں ہم وہ پڑھ لیں. ہمشیرہ جو ہے یہ بے اولاد ہے، کیا ان کا روحانی علاج آپ تجویز فرماتے ہیں؟ امیر اہل سنت کا رسالہ زندہ بیٹی کنویں میں پھینک دی، ماشاءاللہ. یہ پاکٹ سائز جو ہے اس کے صفحہ نمبر 45 پر اچھا آپ نے اس کا ایک بڑا پیارا روحانی علاج تحریر فرمایا ہے کہ ہر نماز کے بعد 300 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کا معمول بنا لیجئے، انشاء اللہ عز و جل صاحب اولاد ہو جائیں گے. اسلامی بہن اور اسلامی بھائی دونوں پڑھ سکتے ہیں یہ وظیفہ، یعنی نماز کی پابندی کریں اور ہر نماز کے بعد 300 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا کریں انشاءاللہ. تو یہ رسالہ یہ کہاں سے دستیاب ہے اور کیا بہت قیمتی رسالہ ہے، مہنگا ہے، کیا نہیں ہے؟ الحمدللہ دعوت اسلامی کا جو ادارہ ہے مکتبۃ المدینہ، جی جی، تو یہاں سے یہ ہدیتاً خرید فرما سکتے ہیں. یہ پاکٹ سائز بھی ملتا ہے اور بڑے سائز میں بھی یہ رسالہ ہے، تو عموماً جو ہے نا بہت کم اس کا ہدیہ ہوتا ہے. جیسے پاکٹ سائز ہے تو یہ 6-7 روپے میں تقریباً اس کا ہدیہ ہوگا، اور جو بڑا رسالہ ہوتا ہے 12-13 ایسے اس کا جو ہے نا ترکیب ہوتی ہے. جی ماشاءاللہ، مدن چینل کی اسکرین پر آپ یہ رسالہ ملاحظہ بھی فرما رہے ہوں گے. جو بے اولاد ہیں ان کو چاہیے کہ یہ رسائل حسب توفیق 12, 25, 112, 313 جتنے ہو سکیں یہ رسائل آپ مکتبۃ المدینہ سے ہدیۃً حاصل فرما لیجئے. اور بہت ہی مطلب کم ہدیہ ہوتا ہے. کتنے صفحات پر مشتمل ہے یہ رسالہ؟ یہ جو پاکٹ سائز ہے جی جی اس کے جو صفحات ہیں وہ ہے 68 یعنی 68 جو ہے نا وہ صفحات پر یہ مشتمل ہے. جی جی، تو مکتبۃ المدینہ سے یہ تقریباً 12 روپے ہدیے پر امید ہے یہ رسالہ آپ حاصل فرما سکیں گے، اور ہو سکے تو یہ رسائل آپ تقسیم بھی فرمائیے. اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سے، اللہ تبارک و تعالی کے کرم سے انشاءاللہ عزوجل اولاد بھی نصیب ہو جائے.